السلام علیکم دوستو، مزید ویڈیوز کے لیے پختونخوا چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، شکریہ۔ سیکیورٹی ذرائع نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اگر عمران خان نے اضافی سیکیورٹی نہ لی تو یہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ روزنامہ دنیا کے مطابق نیکٹا کی جانب سے وزیراعظم عمران خان کو ایک اور تھریٹ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، اور ان کی جانب سے اضافی سیکیورٹی سے انکار نے پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو نئی آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ وزیراعظم کو بار بار سیکیورٹی تھریٹ نے سلامتی اداروں کی نیندیں اڑا دی، مگر عمران خان اس کے باوجود اضافی سیکیورٹی لینے کو تیار نہیں۔ وہ غیر معمولی سیکیورٹی کو شہانہ پروٹوکول تصور کرتے ہیں۔ نیکٹا ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیراعظم عمران خان کو 6 تھریٹ الرٹ جاری ہو چکے ہیں۔ آخری الرٹ تقریب حلف برداری سے 2 روز قبل جاری ہوا۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیراعظم کو بلو بک کے مطابق سیکیورٹی فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور انہیں قائل کرنے کی بھی کوشش جاری ہیں۔ ذرائع کے مطابق 1 ماہ کے دوران 25 سے زائد سرچ آپریشن کیے گئے۔ بنی گالا، بری امام، بہارا کہو، سہالہ اور ترنول میں 200 سے زائد مشکوک افراد کو حراست میں لیا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع نے خدشہ ظاہر کیا کہ اگر وزیراعظم عمران خان نے اضافی سیکیورٹی نہ لی تو یہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔